अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आप देख रहे हैं डेली उड़ान में अल्ताफ हुसैन जंजुआ। नाजरीन, किसी भी समाज में जो मोअज़्ज़ज़ शख्सियात हैं या मुख्तलिफ जिंदगी के मुख्तलिफ शोबा जात में जिन्होंने एक अपना जिंदगी वक्फ की होती है किसी खास शोबे में, पेशे में एक तजर्बा रखते हैं, उनका किसी भी समाज की तरक्की में एक अहम किरदार रहता है। जो सिविल इंतजामिया, पुलिस इंतजामिया और जिंदगी के मुख्तलिफ शोबा जात में अपनी एक उम्र देने के बाद, रिटायरमेंट के बाद की जो उम्र है वो गुजारते हैं, और उनके तजर्बात, उनके हालात और उनके एक्सपीरियंस से हम किस तरह मुस्तफीद हो सकते हैं और क्या कुछ किया जाना चाहिए, इस सब पे बात करने के लिए आज हमारे साथ एक बहुत ही खास मेहमान है। साबका आईजीपी आईपीएस मोहम्मद अमीन अंजम साहब, सरहदी जिला पुंछ की सुरनकोट से इनका ताल्लुक है। मोहम्मद अमीन अंजम साहब, इस प्रोग्राम में आपका खैर मकदम करते हैं। शुक्रिया, आपका शुक्रिया। अमीन साहब, मैं एक चाहूंगा है तो जवान नस्ल जो उनके लिए थोड़ा मुख्तसर सा आप अपना तारफ, अपनी तालीम और इस जो कैरियर रहा आपका उसके हवाले से मुख्तसर सा तारफ, फिर हम मजीद मौजू पे बात। मैं सुरनकोट के कस्बा के एक गांव समोट का रहने वाला हूं। मेरे आबा व अजदाद वहीं से हैं और बिलखसूस मेरे ख़ानदान के मेरे जद्दे अमजद, मेरे दादा साहब सरदार गुलाम हुसैन साहब मरहूम एक ज़मींदार जानी पहचानी शख्सियत सुरनकोट की रही हैं, जिनको काफ़ी लोग जो हैं अच्छे तरीके से जानते हैं। मैं उस ख़ानदान में पैदा हुआ और उसके बाद वहीं पर मेरी परवरिश हुई। मेरे वालिद साहब सरदार मोहम्मद सरवर खान साहब एक मुलाजिम जी, और मेरे और 6 भाई और 3 बहनें हैं, मतलब हम 7 भाई और 3 बहनें हैं। और सारे के सारे भाई हमारे और बहनें तकरीबन मुलाजमत में मुख्तलिफ महकमों में रहे। और मेरे बाकी भाई साहिबान जो हैं, मेरे से एक छोटे भाई वो भी पुलिस में आईजीपी रिटायर हुए हैं, अब्दुल कयूम मन्हाज साहब। और मेरे बड़े भाई जो हैं मोहम्मद नसीम साहब, वो ईटीओ रिटायर हुए हैं। मोहम्मद नईम साहब भी पुलिस से इंस्पेक्टर रिटायर हुए हैं। और छोटे भाई हमारे अभी एक सर्विस में हैं, डिप्टी डायरेक्टर प्रोसिक्यूशन मारूफ साहब, और फारूक साहब हैं, इंजीनियर हैं। और खालिद साहब भी एक्साइज डिपार्टमेंट से अभी हाल ही में रिटायर हुए हैं एज ईटीओ। तो बहरहाल बुनियादी तौर पर मैंने आपको ये बताया। और मेरी तालीम जो है गवर्नमेंट हाई स्कूल सुरनकोट में मैं 10वीं क्लास तक पढ़ा हूँ। और वहाँ पर मुख्तलिफ उस्तादों से मैंने फैज़ हासिल किया, और उनके सबके नाम लेना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन ये है कि मैं उनका सबका शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे अपने इस तालीम के नूर से मुझे मुस्तफ़ीद किया। 10वीं जमात के बाद मैं आपकी इतना, और बहुत से लोग मेरे अजीज़ व अकारब जानते हैं, मैं कॉलेज में नहीं गया। कुछ हालात ऐसे थे कि मेरा एक शौक़ था, जुनून था कि मैं कुछ अपने तौर पर कर सकूं जी। और अपने तौर पर कर सकने के लिए मैं वालिद साहब से इजाज़त लेकर मैंने महकमा तालीम में उस्ताद के तौर पर 10वीं जमात के बाद टीचर रहा जी। तो 1 साल के लिए सबसे पहला मैंने एक स्कूल, राजौरी का एक बॉर्डर का गांव मंजाकोट के बॉर्डर की तरफ है सरूला, तो वहाँ पर मैंने वो स्कूल खोला और वहाँ पर लगभग 1 साल में रहा। उसके बाद मैं गवर्नमेंट लोअर हाई स्कूल लठूंग में चला गया, जहाँ मैं लगभग 3 साल तक रहा। ये जो सारा अरसा है, इसमें मैंने एक दिन भी जो है वो ज़ाया नहीं किया। मतलब अगर दिन रात में जो भी वक्त मुझे मिलता था, मैं अपने आप को, मैं सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई की तरफ अपने आप को मशगूल रखा। मेरे हाथ में हमेशा किताब होती थी, कोई ना कोई किताब ज़रूर होती थी। और कपड़ों के हिसाब से मैंने बड़ा सादे कपड़े, ताकि ये ज़्यादा उसमें नुमाइश जो है ना हो। वो पीरियड में मैंने बीए किया और हाई स्कूल लठूंग से मैंने बीए किया। उसमें पहले हमारे काफ़ी अरसा था मास्टर हसामुद्दीन बेताब साहब, जो हाल ही में फ़ौत हो गए, वो हमारे हेडमास्टर रहे। उनके साथ काफ़ी अच्छे उस्ताद रहे। नज़ीर कुरैशी साहब मेरे बड़े मोहतरम उस्ताद रहे हैं और मेरे बड़े मोहसन हैं।
वो मौलवी मोहकम दीन साहब जो फोत हो चुके हैं मढ़ोट के, और बाकी भी काफ़ी उस्ताद साहिबान जो हैं उसमें रहे हैं। मास्टर शाह मोहम्मद साहब फोत हो चुके हैं, तो ये उस्ताद साहिबान रहे, इनके साथ काफ़ी लोग रहे। उसके बाद फिर जब हाई स्कूल बन गया तो फिर हाई स्कूल के बाद और फुल फ्लैज हेडमास्टर आ गए। लेकिन वहाँ पर मैंने लठूम की अपनी 3 साल 3.5 साल की पोस्टिंग जो है, मैंने उसको ये समझा कि वो मेरे लिए एक यूनिवर्सिटी है जिससे मुझे तालीम हासिल करनी है। एक जो मैं रात को पढ़ता था वो सुबह स्टूडेंट्स अपने जो थे उनको पढ़ाता था और ख़ुद भी सीखता था और उनको भी सिखाता था। बहरहाल मेरे काफ़ी जो शागिर्द हैं वो तकरीबन मेरी ही उम्र के हैं। जैसे मोहम्मद हुसैन भट्टी जो हैं अभी रिटायर्ड डायरेक्टर हैं, वो मेरे स्टूडेंट हैं। मुमताज़ साहब जो CEO रिटायर हुए हैं वो मेरे स्टूडेंट रहे हैं। हक नवाज़ जो DSP रिटायर हुए हैं, शाह नवाज़ के वालिद साहब, वो मेरे स्टूडेंट रहे हैं। तो ऐसे ही मैं अगर गिनूँ तो बहुत लंबी लिस्ट है, और काफ़ी कुछ डॉक्टर्स हैं, कुछ इंजीनियर्स हैं। और कुछ अरसा जब मैं वहाँ से फिर मैं अलीगढ़ का रुख किया और अलीगढ़ में जाकर मैंने दाखिला लिया, LLB की डिग्री ली वहाँ से। और उस दौरान मेरा ये जो कुछ अरसा मुझे ट्रांसफ़र करके रजौरी के हाई स्कूल मंजाकोट में रखा गया, जहाँ मैं कभी कभार आता था। और वहाँ पर भी मेरे काफ़ी स्टूडेंट्स हैं, कुछ SP रिटायर हुए हैं अभी हाल ही में, कुछ इंजीनियर्स हैं, काफ़ी लोग हैं। बहरहाल ये है मेरा तालीमी सफ़र। मैंने कोशिश ये की कि खाली डिग्री हासिल ना की जाए, कि मैं जो पढ़ूँ उसे सचमुच तरीके से मैं उसको अपने अंदर एनग्रॉस कर सकूँ। और एक वक्त तक काफ़ी मेरे अजीज़ व अकारब जानते हैं कि मैं जो पढ़ता था वो काफ़ी हद तक मुझे याद रहता था। बहरहाल मैंने ला किया, ला के बाद फिर मैंने महकमा तालीम छोड़ दिया और मैंने वकालत की। वकालत मैंने कोई 4 साढ़े 4 साल की, और उसके बारे में आप मेरे जो अजीज़ व अकारब हैं, जैसे इकबाल वकील साहब सुरनकोट के हैं, मोहम्मद इकबाल साहब, और ताज हुसैन शाह साहब, ये मेरे जूनियर्स थे, मेरे साथ अटैच रहे जब मुझसे इन्होंने काम सीखा। और जब मैं उसी दौरान मेरा शौक़ था कि मैं IAS या KS करूं, और मैं तैयारी करके 1-2 इम्तहान दिए और फिर मेरी सिलेक्शन हो गई KS में। तो मैंने ये किस साल की बात है मोहतरम? जी, मैं 1977 में 77 में नवंबर में पुलिस में ज्वाइन किया मैंने एज DSP। KPS करने के बाद? जी, स्टेट KPS। अच्छा। और ये हमारा बाज़ाब्ता जो KPS का बैच था, रेगुलर बैच में सेकंड बैच था। पहला 72 में आया, उससे पहले KPS KS के रूल्स नहीं थे। और 72 के बाद 77 में, और मैं पुंछ रजौरी ज़िले से वाहिद पहला DSP था। और मेरे साथ एक और बैचमेट रजौरी के थे, शाह लतीफ़ साहब, जो KS में आए थे। और हम पूरे 2 ज़िलों में से हम 2 लोग थे, पुंछ से मैं था और रजौरी से शाह लतीफ़ साहब थे। तो बस उसके बाद का आपका सफ़र पुलिस का आपको मालूम है। बहरहाल अभी आपने बुनियादी, ये है मेरा सफ़र जी। बहुत खूब, माशाल्लाह। अच्छा अमीन साहब, मैंने देखा काफी अरसे से एक सुबकदोशी के बाद से आप समाजी कामों में काफी पेश हैं। आपका एक ग्रुप्स वगैरह भी मैंने देखा कि सीनियर सिटीजन फोरम कुछ करके आपने बनाया है। तो ये कंसेप्ट क्या आया और इसके तहत क्या कुछ आपके अगराज व मकासद हैं और क्या चीजें हैं जो आप इसके तहत करना चाहते हैं, और आज अब तक इसमें कितनी ये कामयाबी जो है वो आपको मिली? जी, जहाँ तक सीनियर सिटीजन के ग्रुप का सवाल है, वो तो ग्रुप आपने देखा, लेकिन बहुत सी चीजें हैं जो ग्रुप से पीछे भी होती हैं और बहुत जी वही ग्रुप में लाई भी नहीं जाती हैं। बहरहाल ग्रुप्स तो ऐसे बनते रहते हैं, लेकिन ये है कि समाज का जहाँ तक काम काज है, जहाँ जहाँ हमसे जिस तरीके से जिस हद तक बन पड़ता है, हमारी कोशिश ये है कि उसमें अपनी हमारी कंट्रीब्यूशन है वो रहे। क्योंकि हमने समाज से काफ़ी कुछ लिया है, जो हमने समाज ने हमें दिया है, वो अभी हमारा वक्त है वापस समाज को लौटाने का। तो हमने ये सारी तालीम, ये ओहदे, ये रैंक, ये तजर्बा, ये सब हमने समाज से सीखा। तो मैं समझता हूँ कि अगर इसका कोई हिस्सा किसी भी तरीके से समाज के किसी जगह पर भी अगर हम उसको लौटा सकें, तो वो एक बहुत बड़ी हमारे लिए एक सुकून का और तसल्ली का बायस होगी। बहरहाल हम कोशिश करते हैं, चाहे वो कोई फलाही काम हो, चाहे कोई समाजी बहबूद का काम हो, चाहे किसी जगह कोई इल्मी अदारा हो, या और किसी
خدمت خلق کے کسی کام میں اگر ہم یہاں کسی سے جڑ سکیں، اور کافی کچھ تنظیمیں ہیں جن کے ساتھ ہم جڑے ہوئے ہیں اور وقتاً فوقتاً کچھ وقت اور اپنا کچھ اس میں حصہ ڈالتے رہتے ہیں۔ امین صاحب، انفرادی طور پہ بہت ساری شخصیات جیسے آپ ہیں اور بہت ساری شخصیات جو ہیں وہ کام کرتی ہیں، درپردہ کرتے ہیں، سامنے نہیں۔ لیکن ایک چیز ہے کہ ایک اس نظام کو ایک ادارہ جاتی شکل دے کے جو اس سے لوگ متاثر بھی ہوں، وہ ترغیب بھی ملے، جتنے بھی گروپ سول سینئر سٹیزنز ہیں یا جو مختلف شعبہ جات سے جو سبکدوش ہو کے اہم موضوع پہ فائز ہو کے پائے، تو اس کو ایک ادارہ جاتی شکل دے کے اجتماعی طور پہ کیا ایسی کوئی کوششیں آپ کر رہے ہیں، یا اگر ایسی کی جائے تو وہ کتنی کارگر ثابت ہو سکتی ہے؟ امین صاحب، یہ آپ نے بڑا اچھی بات کی ہے، ایک کنسپٹ بہت اچھا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آج کے زمانے میں یہ جو ایک دوڑ لگی ہے نمود و نمائش کی، شہرت کی، اس میں کوئی بھی دو اشخاص بھی تقریباً آپ دیکھیں گے تو ان کے بھی جو خیالات ہیں، جو ویوز ہیں، وہ ڈائیورجنٹ ہوتے ہیں، اور ہر ایک آدمی یہ چاہتا ہے کہ میں صف میں پیچھے کھڑا نہ ہوں، میں صف کے آگے کھڑا ہوں، یا نیچے جو سامعین میں یا ناظرین میں نہ رہوں، میں سٹیج پہ رہوں۔ تو اس چیز کو کافی مشکلیں آتی ہیں کہ آپ سارے کے سارے لوگ دیکھیں جس وقت جو ریٹائر ہوتے ہیں، خاص کر سینئر سٹیزن 60 کے بعد شروع ہوتے ہیں، چاہے وہ ڈائریکٹر جنرل ریٹائر ہوا ہو، یا چاہے وہ حوالدار یا سپاہی ریٹائر ہوا ہو، یا پٹواری ریٹائر ہوا ہو، یا ڈائریکٹر یا ڈپٹی کمشنر ریٹائر ہوا، وہ سب اپنے آپ کو برابر تصور کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو چیس کی گیم ہے وہ جب کلوز ہوتی ہے تو اس میں بادشاہ اور پیادہ جو ہیں وہ دونوں ایک ہی باکس میں جاتے ہیں۔ تو جی وہ جس وقت آپ وہ چیز کر سکتے ہیں، آپ کسی کو کہ آپ بولی بھائی صاحب میں یہ کام کر رہا ہوں تو آپ میرے ساتھ جڑیے۔ تو ہم نے اس میں کافی کچھ جگہوں پر کوشش کی، لیکن ہم نے محسوس کیا کہ ہر ایک آدمی کا شاید ایک طرح اپنے طور پر ایک انا سمجھیے، یا کوئی خودداری سمجھیے، یا سیلف ریسپیکٹ سمجھیے، وہ سبھی کو اس چیز میں لانا بڑا مشکل ہے۔ بہرحال ہم نے اپنے آپ کو یہ سمجھا، میں محسوس ذاتی طور پر یہ کرتا ہوں کہ میں اپنے آپ کو ایک سپاہی کے طور پر جب بھی مجھے کوئی بلاتا ہے کسی جگہ تو میں اپنے آپ جی کو بولتا ہوں کہ بھائی آپ سب سے آگے بڑھیے، میں آپ کا ایک ورکر ہوں، میں آپ کا ایک سپاہی ہوں، اپنی جی استطاعت کے مطابق، اپنی ہمت کے مطابق، اپنی عمر کے مطابق، اپنے اور وسائل کے مطابق جو ہو سکتا ہے میں آپ کے ساتھ جڑوں گا اور آپ کی مدد کروں گا۔ مجھے کسی شہرت کی ضرورت نہیں ہے۔ معاف رکھنا، جیسے ابھی مجھے 11 سال ہو گئے ریٹائر ہوئے، تو کافی جگہوں سے، کچھ ڈفرینٹ جگہوں سے کچھ آفر بھی آئی، جیسے پولیٹیکل آپ کو پتہ ہے، اور موقع بھی تھے کہ یہ نہیں کہ ہم کچھ چند ایک لوگوں کو جانتے تھے، اگر ہو سکتا تو کرتے، لیکن میں نے ذاتی طور پر اس چیز کو میں نے اس سے کنارہ کشی کی۔ میں کسی بھی سیاسی گروپ سے یا پارٹی سے جڑا نہیں، صرف اس لیے کہ اصل میں کیا ہے کہ پھر وہ اس میں آدمی وہ اسی میں لگ جاتا ہے، جبکہ ہمیں اس وقت اللہ نے یہ موقع ایک جو دیا ہے کہ بڑا صحیح طریقے سے اس کا تصرف ہونا چاہیے، اور ہم اپنے طور پر میں سمجھتا ہوں کہ ذاتی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو میرے پاس جو تھوڑا سا وقت ہے، میں اس کو بڑے اچھے طریقے سے اپنی جگہ، کیونکہ اپنی خامیاں، اپنی غلطیوں کو دور کرنے کا ایک موقع ملتا ہے، تو کچھ چیزیں جو ہمیں سیکھنے کا موقع نہیں ملا، اب ہم سیکھ رہے ہیں کافی کچھ تعلیم کے میدان میں یا جو بھی ہے۔ تو اس لیے جو آپ نے کہا کہ سب لوگوں کو اکٹھے ہونا چاہیے، تنظیمی طور پر ہونا چاہیے، لیکن آپ دیکھیے کہ کہیں پر بھی کوئی ایک گروپ نہیں ہے۔ بہرحال جتنے گروپ ہیں وہ سب کے سب کام کر رہے ہیں، سب کے سب کام کر رہے ہیں، اور ہمیں جو بھی آدمی کہتا ہے، جو گروپ کہتا ہے کہ صاحب آئیے ہمارے ساتھ جڑیے، ہم دیکھتے ہیں کہ اگر اس کی نیت اور اس کے باقی کام کا طریقہ ٹھیک ہے تو ہم اس کو اپنی تمام خدمات اس کے سپرد کرتے ہیں۔ جی یہ ساری جو مصروفیات یا اپنے یہ جو کام وغیرہ ہیں، یہ آپ یہیں شاید جموں میں ہی رہ کر یا اپنے علاقے میں کب جانا آنا رہے؟ مختلف جگہوں پر ہے، جیسے میرا ایک ٹھکانہ کشمیر میں بھی ہے، میں کشمیر میں بھی جاتا ہوں، وہاں بھی کافی لوگوں سے میرا رابطہ ہے،
मुख्तलिफ जगहों पर कश्मीर वैली में, और काफ़ी ग्रुप्स हैं उनके साथ हमारा ये है। अपने इलाके में पुंछ रजौरी में यह है कि अभी ये कोरोना की वजह से हमारा थोड़ा आना जाना कम हो गया, वरना यह है कि साल में 2-3 बार हम जाते रहते हैं, या कोई प्रोग्राम हो उसको खासतौर पर उसमें शामिल होने के लिए रजौरी में मेरा काफ़ी ताल्लुक रहा है, क्योंकि रजौरी में मेरी 2-3 तैनाती रही हैं और तकरीबन 4-5 साल मैंने 6 साल वहाँ गुजारे हैं। तो पुंछ में भी हमारा जाना होता है। सुरनकोट में भी हमने कोई 2 साल पहले की कोशिश की कि हम समाज को इकट्ठा लाएं और लोगों को इकट्ठा करके कम से कम ये जो बिद्दत जो है सोसाइटी में, जैसे ये ड्रग्स का मसला है और तालीम का मसला है और तालीम नस्वां का मसला है और बाकी चीज़ें हैं, उनमें हम लोगों को आगे खिदमत करें। और उसमें हमने काफ़ी लोगों को इकट्ठा करके हमने कुछ महफिलें भी की, कुछ ग्रुप्स भी कायम किए थे। फिर कुछ लोगों ने उस पर बड़े एतराज़ किए कि साहब ये अपनी शायद कोई सियासी उस्ताद के कोई प्लेटफार्म बना रहे हैं, जबकि हमने उसमें वाज़िया तौर पर हमने कहा था कि हमारी कोई अभी सियासी अगराज़ व मकासद नहीं है, और हमने डिक्लेयर किया था कि हम, लेकिन आपको पता है कि लोग आपको सही तरीके से अपने मफाद की खातर आपको मिस कोट करें या समझें, तो फिर हमने कहा कि ठीक है भाई, ये खिदमत के तरीके बड़े हैं, खिदमत खल्क के तरीके बहुत जितने लोग करते हैं हम उनके साथ जुड़े हुए हैं। और ये आपको तो पता है कि वैसे तो मुसलमान हम तो इस चीज़ में यकीन नहीं रखते कि कोई खिदमत करके उसकी नमूदो नुमाइश की जाए, उसका फोटो बनाया जाए और उसका ये किया जाए, वो नहीं है। वो तो है कि वो अल्लाह तो जानता है इसके लिए हम ये सब करते हैं। तो बहरहाल ये है कि अपने तरीके से अपने समाज के लोगों को साइलेंटली, खामोश से, अभी आज भी जो है कई लोगों के साथ हमारा राब्ता है और वो हमारे से लिंक करते हैं, क्योंकि आजकल तो आपको पता है कि कांटेक्ट बहुत आसान, फिजिकल कांटेक्ट की जरूरत ही नहीं है, डिजिटल कांटेक्ट ऐसा हो गया कि आप एक जगह बैठ के दूसरी जगह सारी खिदमत कर सकते हैं। जी अमीन साहब, समाज के अंदर जो बुराइयां हैं या एक बेहतरीन समाज में अगर उनकी क़यादत, रहनुमाई, मुनासिब रहनुमाई में ये जो सीनियर सिटीजन्स हैं, बुजुर्ग शख्सियात हैं, तजुर्बाकार लोग हैं, ये क्या क्या रोल अदा कर सकते हैं और इन्हें क्या करना चाहिए? और इंतजामिया इलाके की तामीर और तरक्की के लिए और जितने फलाई स्कीमें हैं या तरक्याती मंसूबे हैं उनकी बेहतर मौसर अमल आवरी के लिए क्या इस्तिफादा हासिल कर सकती है इन जो तजर्बाकार शख्सियात हैं, और क्या किया जाना चाहिए? इस हवाले से बड़ा अहम सवाल आपने पूछा है साहब। और देखिए, आपसे ये कहा है कि जो सीनियर सिटीजन है 60 साल तक, वो एवरेज जो है आप ये समझिए से 25 से 30 साल या 35 साल तक, 30 से 35 साल वो पब्लिक सर्विस में गुजारता है। बिल्कुल। अगर वो सर्विस में नहीं है तो वो कारोबार करता है, तो उसको कारोबार का भी अगर 25 साल में भी वो आए तो 30, 35, 40 साल उसका तजर्बा होता है। ये तजर्बा जो है, ये तजर्बा सोसाइटी को ट्रांसफर करके उसकी बहुत सी चीजें जो नए लोग हैं उनको बता सकता है कि भाई इसमें आपने इस तरीके से चलोगे, इस रास्ते पर चलोगे तो आपको कामयाबी होगी, इस रास्ते पर चलोगे तो आपको और कामयाबी होगी। तो वो उन लोगों को गाइड कर सकता है। नंबर एक एज ए रहबर जो है उसके लिए काम कर सकता है। दूसरा ये कि समाज में जो हल्का अहबाब है या उसके बाकी लोग हैं, मुख्तलिफ लोगों का मुख्तलिफ असर होता है। कोई लिखने में बहुत अच्छा है, कोई तकरीर में बहुत अच्छा है, कोई किसी और फन में बहुत अच्छा है। तो अपने अपने उस तरीके से अपने अपने उस फन का इस्तेमाल करते हुए वो समाज के लोगों को मुतमईन करके समाज में जो बुराइयां हैं उनको ख़त्म करने में मदद दे सकते हैं, और जो अच्छे हैं उनको अपनाने में उनको मदद कर सकते हैं। और इसके लिए 2 तरीके हैं। एक तो ये कि जो समाज के लोग हैं या नौजवान, वो ये तस्लीम करे कि भाई ये जो इन्होंने तजर्बा की जो बात बता रहे हैं ये लोग, इन्होंने अपनी जो है गुजारी है। इसमें 2 तरह के लोग हैं। मैंने जब बहुत पहले पढ़ा था कि 2 तरह के, एक अक्लमंद और एक आदमी होता है। जो अक्लमंद आदमी है वो किताब में देखता है कि किसी ने ये कही है, न्यूटन ने तजर्बा किया था, या एडिसन ने ये किया, या फलां ने ये ऐजाद की है, तो मैं इसको और इसके आगे काम करूंगा। मतलब ये जो आपने तजर्बे की बुनियाद पर इसने मुझे बात बताई है, मैं इसको हासिल कर लूंगा किताब पे
یا اس آدمی کی بات کو مان کے چل لوں گا. دوسرا کہتا ہے نہیں میں اس کی بات نہیں مانتا ہوں, یہ بکواس کرتا ہے, اس کو معلوم ہی نہیں ہے, یہ ایسے ہی اپنی ہوا بنانے کے لیے کرتا ہے, میں خود تجربہ کروں گا, میں آگ کو چکھ کہ وہ کتنی گرم ہے یا ہاتھ لگا کے دیکھوں گا. تو وہ جب ہاتھ لگانے کے لیے وہ اس کو کرے گا تو اس کا ہاتھ جلے گا. تو اسی لیے کہتے ہیں کہ جو لوگ خود تجربہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ان کو تھوڑا سا وقت چاہیے, اور ان کی ایکسپیرینس از دا بیسٹ اسکول بٹ اٹس فیس ویری ہائی. سم ٹائم آپ نے 5 سال یا 10 سال کے بعد, تو یہ ہے کہ جو عقل مند آدمی ہے اگر اس بزرگ آدمی سے جس کا 50 سال کا تجربہ ہے 40 سال کا ہے, اگر وہ اس کو حاصل کر لے اور اس کو اپنا, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا وقت اور اس کی انرجی اور اس کی جو وسائل ہیں کافی حد بچ جاتے ہیں. سوال کہ اس کو اور کیسے, تو جہاں تک ایڈمنسٹریشن کا سوال ہے, سول سوسائٹی سے ہٹ ایڈمنسٹریشن میں جیسے سول ایڈمنسٹریشن ہے یا پولیس ایڈمنسٹریشن ہے, وہ ہمارے زمانے میں ہم نے کیا کیا تھا کہ کچھ لوگوں کے گروپ بنائے تھے. ایک کافی بڑا اچھا کنسیپٹ تھا ہمارے کچھ سینئر افسروں کا, اور ہم نے بھی کچھ پڑھ لکھ کے اس میں دیکھا تھا کہ ہم نے سماج میں ایک گروپ بنائے تھے, اس کو پبلک کے ساتھ جڑنے کے لیے گروپ بنائے تھے, اور اس میں ہم مہینے ماہواری طور پر یا سہ ماہی طریقے سے یا 6 ماہی طریقے میں وقت میں اس میں ایک لوگوں سے میٹنگ کرتے تھے اور لوگوں سے باتیں پوچھتے تھے, جیسے آپ سے پوچھتے تھے یا کسی اور جگہ اسٹیشن پر پوچھتے تھے کہ آپ کے کیا مسائل ہیں. انہوں نے کہا جی ہمارے یہ مسائل ہیں, ہمارے بچے آج کل ڈرگس لیتے ہیں, تو ہم نے ان سے پوچھتے ہیں آپ بتائیے اس کا حل کیا ہے. تو جیسے وہ حل لیتے تھے ہم اس کے پوائنٹس نوٹ کرتے تھے, اور ہم ان ساروں کا ایک اس وبا کو دور کرنے کے لیے اقدام اٹھاتے تھے کہ پولیس کا کیا رول ہے, جوڈیشری کا کیا رول ہے, سول سوسائٹی کا کیا رول ہے. اسی طرح لوگ کہے گا جی ہمارے بچے اسکول نہیں جاتے ہیں, جا کے پڑھتے نہیں ہیں, ڈگریاں نہیں لیتے ہیں. دیکھیے میں اس ایک چیز پہ آ جاؤں کہ کیا بات ہے کہ آج ہمارے آج سے تقریباً 70 سال پہلے 65 سال پہلے ہمارے پونچھ میں دھندک کا ایک آدمی جس کے تن کے کپڑے پھٹے ہوتے تھے اور جس کا ایک ہی کمانے والا تھا, وہ ٹاپ کیا اس نے پوری جموں کشمیر یونیورسٹی میں, اور پھر انجینئرنگ میں ٹاپ کیا, اور اس کے بعد اس نے بی کے بعد ایم ای میں ٹاپ کیا, اور پھر اس کے بعد اس وقت جب اپولو 9 کا مشن گیا تو اس کی تھیس کو وہاں پر ڈسکس کیا گیا, اس کا نام برکت اللہ, جی برکت اللہ, اور وہ کشمیر میں پروفیسر رہے انجینئرنگ کالج کی. تو ایسے بہت سی مثالیں ہیں. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کیا بات ہے کہ اس کے بعد ہمارے آج کے زمانے میں ابھی جو لوگ آ رہے ہیں, یہ پرٹیکولرلی ابھی یہ نہیں کہتا ہوں میں کہ نہیں آ رہے ہیں, آج بھی کے ایس کے پی ایس میں لوگ آ رہے ہیں, کافی اب تعداد بڑھ گئی ہے کیونکہ بڑھ گئی ہے, لیکن مجھے یہ کہنے میں کوئی جھجک نہیں ہے کہ کوالٹی آف ایجوکیشن جو ہے وہ آج سال پہلے ہمارے پاس تو وسائل نہیں تھے, ہمارے پاس تو فیسلٹیز نہیں تھی. یہ بچے جو ہیں اس طریقے سے, اس پرسنٹیج سے, اس پرپورشن سے جو ہے یہ بچے جو ہیں آج جو جاتے ہیں وہ اس طریقے سے نہیں بڑھ رہے. آج بھی ان کا جو رجحان ہے وہ کچھ غلط چیزوں کی طرف چلا جاتا ہے. تو اس میں سماج کے لوگوں کا, سینئر سٹیزنز کا, ٹیچرز کا, جتنے بھی لوگ ہیں ڈاکٹرز, باقی لوگوں کا, عملہ کا ہے, سول سوسائٹی کا اور سول کا اور پولیس کا عملہ, ان سب کو مل کر ان لوگوں کو سامنے لانا ہے تاکہ کل ہمارے بھی وہاں برکت حسین پیدا ہو سکیں. اور باقی جو ہمارے کافی سینئر لوگوں نے کافی ترقی کی ہے, مسعود چودھری صاحب ہمارے سینئر ہیں مینڈر سے, وہ بھی کافی ترقی کر کے بڑے دور تک گئے ہیں. تو اس قسم کے لوگ ہیں, اور ہمارے باقی بھی عزیز لوگ ہیں, ایسی بات نہیں. آپ دیکھیے سر کو میں نہیں کہتا ہوں کہ ہم نے کوئی بڑا کمال کر دیا, ہم نے کچھ نہیں کیا, وقت نے ہمارا ساتھ دیا اور ہم آگے. لیکن میں ایک بات ایمانداری سے کہتا ہوں کہ کسی اور پروگرام میں ایک دفعہ کہا تھا اور مجھے کچھ بچوں نے کہا کہ آپ کے بعد میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اس وقت تک, آپ کے بچوں کے لیے, خاص کر نوجوان نسل کے لیے میں کہہ رہا ہوں, اس وقت تک آپ کے بچے کوئی بھی اپنا مقصد حاصل نہیں کر سکتے جب تک اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ان کے دماغ میں غیرت نہ آئے کہ میں یہ کام کر کے, ہم کیوں بھیک مانگنے کے پیچھے پڑے ہیں کہ ہم کو ریزرویشن ملے گی تو ہم ریزرویشن کے کوٹے میں 5% یا 6% یا 8% لیں گے. ہم کیوں نہیں اپنے آپ کو اس قابل سمجھتے ہیں کہ نہیں ہم اپنی قابلیت کی بنیاد پر انشاءاللہ آل انڈیا لیول پر ہم مقابلہ کر سکتے ہیں. تو یہ بچوں کو تیار کرنا ہے, اور اس تیار کرنے کے لیے کنٹریبیوشن سول سوسائٹی کی, سینئر سٹیزنز کی, ریٹائرڈ لوگوں کی, جتنے لوگ ہیں جو ہماری طرح کے اب پنجابی میں ویلے لوگ ہیں, ہم اپنا ٹائم دے سکتے ہیں اس کو, اور ٹائم کے ساتھ ایکسپیرینس دے سکتے ہیں. ان ساری جتنا بھی اپنے تجربات, اپنے خیالات, ان کو کوئی قلم بند, کوئی کتابی شکل دی ہے اس حوالے سے کوئی سبھی؟ بہرحال ابھی تو کتاب شتاب کوئی ہم نے لکھی نہیں ہے.
ابھی ہم نے کوئی کتاب لکھی نہیں ہے، اب دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے انشاءاللہ۔ اچھا، چلیں امید کرتے ہیں، کیونکہ تجربات جو ہیں ان سے چلو آدمی مستفید ہو سکتا ہے۔ میں نے کسی زمانے میں ہم نے کوئی لکھنے پڑھنے کا کام کافی لکھا تھا، اسی حوالے سے جو میرا نام کے ساتھ انجم ہے، اصل میں یہ میرا تخصص تھا، تو ہم نے اچھا جوانی کے دنوں میں کافی شعری وغیرہ تھوڑی بہت جو بھی اپنی اس، اور ساتھ میں کچھ افسانہ وغیرہ اور کافی کچھ لکھا تھا ہم نے۔ اصل میں جی سے ہوا کہ وہ ایک وقت ایسا ہوا کہ میں وہاں سے نکل گیا، باہر چلا گیا علی گڑھ کے بعد پھر میں پولیس میں آ گیا، وہ تھا تو وہ میرا سارے کا سارا جتنا میٹیریل تھا وہ لکھا ہوا، وہ سمجھے کہ وہ ٹرمائٹ کی نظر ہو گیا اور وہ کیڑے مکوڑے۔ تو بہرحال اس کے بعد بھی ہم نے کچھ جو تھوڑا بہت کبھی کبھار ہم اپنے تاثرات جو ہے نوٹ کرتے رہتے ہیں، تو دیکھیے اگر کبھی وقت ملا تو ان کو کہیں کسی کتابی شکل میں بتائیں گے۔ تو بہرحال یہ ہے۔ امین صاحب، ملازمت کے دوران کوئی ایسی چیزیں ریکال کرتے ہو جو اگر آپ کہیں فرصت کے لمحات میں یاد کرتے ہو تو آپ کو مطلب سکون محسوس ہوتا ہے کہ مجھ سے یہ کام ہوئے؟ کوئی ایسے اقدامات کچھ اگر شیئر کریں گے ہمارے ساتھ، اور کوئی ایسی بات جو کبھی آپ کو مطلب تھوڑا سا وہ ریگریٹ فیل کرواتی ہے کہ شاید ایسا نہ کرتا تو شاید یہ؟ جی دیکھیے، میرا تقریباً 35 سال پولیس کا تجربہ رہا ہے، اور جس میں تقریباً اللہ کے فضل و کرم سے میں نے بہت اچھی پوسٹنگ کی ہے، جو بڑے کم لوگوں کو نصیب ہوتے ہیں۔ بیسک ایس ایس پی میں نے 6 ضلع کیے، جس میں 4 ضلع جموں میں آتے ہیں، اور اس کے میں نے وادی میں بھی ایک بارہمولہ میں ضلع کیا، اور ایز ڈی آئی جی جو ہے بڑا کم ٹائم ملتا ہے، ڈی آئی جی سے آئی جی بن جاتے ہیں 4 سال میں، تو پھر بھی میں نے 2 رینجز کی ہیں، اننت ناگ کی رینج کی ہے اور آئی جی میں بھی ہم نے 2-3 پوسٹنگ کی ہیں۔ تو کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ جو آپ نے وہ کہا کہ مجھے ریگریٹس، تو میں ایسی بات ہے کہ ابھی تک مجھے یاد نہیں کہ میں سمجھتا کہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں کافی تسلی رہی کہ ہم نے جو کیا ٹھیک کیا اس وقت کے اور حالات کے مطابق، اور کافی ایسے کام کیے جس میں ہمیں ہمارے علاوہ محکمے نے اور گورنمنٹ نے اور گورنمنٹ کی ایجنسیوں نے اور گورنمنٹ آف انڈیا نے اس کو ریکگنائز۔ یہ اپنے منہ میاں مٹھو بننا اچھی بات نہیں ہے، لیکن پولیس کے جتنے میڈل ہوتے ہیں، شیر کشمیر میڈل سے لے کر میریٹوریس سروس میڈل سے لے کر سلور میڈل سے لے کر گولڈ میڈل سے لے کر، ہندوستان کے صرف پولیس میں 3 میڈل ہوتے ہیں۔ ایک گیلنٹری میڈل ہوتا ہے، میں سب سے پہلا میں افسر تھا 1991-92 میں جو ملیٹنٹس کے 1 to 1 فائٹ کیا، اور ملیٹنٹ میری گاڑی میں گھس آئے، اور میں نے بارہمولہ میں وہ فائٹ کیا تھا، اور اللہ کے فضل و کرم سے میں بھی بچ گیا تھا۔ تو یہ ہے کہ ان لوگوں کو بھی جو 1-2 لوگ میرے گاڑی میں آئے ان کو پکڑ بھی لیا تھا، سب کچھ تھا۔ تو اس کا مجھے جو میڈل ملا تھا گیلنٹری میڈل، وہ اس وقت ایک کسی گیزٹڈ پولیس افسر کو ان ملیٹنسی کے ٹائم میں پہلا میڈل تھا، اس کے بعد بڑے لوگوں کو میڈل ملے۔ مجھے میریٹوریس سروس پریزیڈنٹ آف انڈیا کا میڈل ملا ہوا، اور ہے کہ پریزیڈنٹ پولیس میڈل فار ڈسٹنگوشڈ سروسز، وہ بھی مجھے ریٹائر ہونے سے 7-8 سال 10 سال پہلے مل گیا۔ یہ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمارے کام کی سراہنا جو بھی کی، لیکن ہم نے بہت سی سچویشن ایسی دیکھی جہاں یہ سمجھیے کہ زندگی اور موت میں بہت تھوڑا سا فرق ہے، چاہے وہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن رہی۔ جموں میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بڑی سیریس رہی جب میں ایس ایس پی جموں تھا، وہ اس لیے کہ وہاں چھٹی سنگھ پورہ کے فال آؤٹ جو تھا یہاں پر جموں میں کافی ہوا، اس کا پروٹیسٹ ہوئے جو ہماری سکھ کمیونٹی کے بھائی لوگ تھے اور ان کی طرف سے۔ کٹھوعہ کے دوران لا اینڈ آرڈر کی بڑی زبردست پرابلم، کہیں بجلی نہیں، کہیں پانی نہیں، کہیں یہ نہیں، کہیں وہ نہیں۔ میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دے دوں کہ بجلی کا بڑی کرٹیلمنٹ ہوتی تھی، تو ایک دفعہ کیا ہوا کہ یہ 88 کی بات ہے کہ میں ایس پی تھا ضلع میں، تو کوئی 1 یا 2 دن کے لیے بجلی کٹ گئی۔ ان دنوں وہ ایک ہوتا تھا، وہ کیا ہوتا تھا شو، یہ رامائن کا، یہ جو رام لیلا کا شو ہوتا تھا ٹی وی پہ چلا تھا، وہ بڑا مشہور ہو گیا تھا۔ تو وہ کیا ہوا کہ لوگ ایک خاص وقت پہ دیکھتے تھے، 8 بجے سے 9 بجے یا 9 سے 10 بجے تک ٹائم، تو بجلی چلی گئی اور 2-3 گاؤں کے لوگ سڑک پہ اکٹھے ہو کے نیشنل ہائی وے بلاک کر دیا۔ گگوال کے پاس ہیرا نگر تھا، ساری سڑک بند ہو گئی، دونوں طرف سینکڑوں گاڑیاں، بسیں، ٹرکیں سب رک گئے۔ اب وہ ڈی سی صاحب بھی کہتے ہیں چلو یار چلتے ہیں، ہم بھی گئے، تو پولیس گئی، بڑے افسر ہم نے بھیجے، بڑے ناکام، وہ اٹھتے نہیں تھے، اور بڑے آپ کو پتا ہے ادھر سے سارے لوگ بڑے اسٹرانگ قسم کے لوگ ہیں، مارشل لوگ ہیں بارڈر کے۔ ہم سوال ہی پیدا ہوتا، ہم چھوڑیں گے نہیں، انجینئر کو ساتھ لائیے۔ تو ہم نے کہا آپ کا مسئلہ کیا ہے بھائی صاحب؟
کہنے لگے جی یہ ہمارا جو ہمارا شو ہے ہم نہیں دے سکے رامائن کا، تو کیا نام یاد نہیں رہا جی مجھے، وہ جو آیا تھا بڑا مشہور قسم کا رامائن یا رام لیلا کا وہ تھا نا شو وغیرہ 80s میں. تو ہم نے کہا کوئی بات نہیں، ہم آپ کو شو دکھائیں گے اور یہیں دکھائیں گے. تو ہم نے کہا کہ ان کا آپ کی شاید تصویر اور آواز آپ کی رک گئی الطاف صاحب. الطاف صاحب جی جی، کوئی پرابلم آپ کی اس میں آ رہی ہے، آواز آپ کی آواز نہیں ہے. ہاں میوٹ کیا تھا میں نے، آواز ہے جی، ٹھیک ہے. ہاں جی. تو ہم نے ان کو کیا کیا کہ وی سی آر لے کے ہم نے دوسری کا ہم آپ کو دکھائیں گے، اور ہم نے ان کو وی سی آر سے ان کو دکھا کے ہم نے کہا، اور ہماری چھوٹی سی اس بات پہ ان کا وہ دھرنا ختم ہو گیا، ہڑتال ختم ہو گیا، اور اس کے بعد انہیں خوش ہوئے کافی. تو یہ ایک میرا کہنے کا مطلب ہے کہ اس قسم کی جو بڑے سیریس پرابلم کو ایک چھوٹی سی بات سے اس کو ٹال دینا، ایسی ہی بہت سی سچویشن ہوئی ہے. تو ڈیل کیا ان کو کہ ایک اللہ کے فضل و کرم سے یہ تھا کہ میں جب پبلک میں جاتا تھا تو ایک تھے کہ پیچھے نہیں، ہم نے سب بیچ میں جاتے تھے اور بیچ میں جا کر ان سے بات کرتے تھے، اور بات کر کے ان کو اپنی بات سے کنونس کرتے تھے، اور کوئی نہ کوئی حل نکالتے تھے. تو اللہ تعالیٰ حل کرتا تھا. کبھی فورس یوز کرنے کی، گولی چلانے کی کبھی انشاءاللہ میرے سارے 35 سال کی تعیناتی میں نوبت نہیں آئی. تو بہرحال ملیٹنسی میں کہیں کو آپریشن میں کوئی فائر وور کرانا ہوا ہوگا، تو ادروائز ہم نے کبھی گولی نہیں چلائی اور لوگوں کو بات چیت سے مسئلے حل کیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے جو کیا حالات اور وقت کے مطابق درست کیا، کوئی ریگریٹس نہیں ہے ہمیں، اور ہم مطمئن ہیں. بہت خوب امین صاحب، استاد، پھر ادیب، شاعر، پھر وکالت بھی کی، پھر پولیس افسر بھی بنے، تو اب ریٹائرمنٹ کے بعد فلائی کاموں میں بھی پیش ہیں. تو اب کیا خواہش ہے؟ مطلب کچھ چیزیں رہتی ہیں کہ یہ چیزیں کرنی چاہیے، یہ بھی، تو کیا ہیں ایسے کوئی ذہن میں؟ مجھے جو ابھی اپنی ذات وہ یہ ہے کہ دینی کاموں میں اور دینی تعلیم میں ہمیں کم موقع ملا، جو میں اس کمی کو اب پورا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، کیونکہ وہ باضابطہ طور پر ہمیں اس دینی تعلیم کو حاصل نہیں کر سکے. بڑی ضروری ہے اپنی ایک شخصیت کو نکھارنے کے لیے اور اپنی عاقبت کے لیے. تو میں اپنا کافی وقت جو ہے آج کل اس قسم کی تعلیم، اس قسم کے مطالعے پہ اوپر، کافی اچھے لوگ ہیں ان کی کتابیں پڑھنے میں وقت گزارتا ہوں. اور اگر میرا وقت جو ہے وہ مجھے جتنا وقت ملتا ہے میں کوشش کرتا ہوں کہ وہ میرا صحیح طریقے سے استعمال ہو. تو بس یہی اسی کی ایک کمی محسوس ہوتی ہے کہ تعلیم کے میدان میں کافی ابھی طالب علم ہی ہیں. جی ہاں، وہ تو بے شک آدمی ماں کے شکم سے لے کر قبر تک جانے تک سیکھتا ہی رہتا ہے، اور علم تو ایک بہت بڑا سمندر ہے. امین صاحب، آخر میں پھر میں وہی اسی سوال پہ آؤں گا مختصر. جیسے آپ نے کہا کہ اگر ہم بڑے لیول پہ کوئی ادارہ جاتی، کوئی تنظیم کی صورت میں اگر یہ کام کریں تو اس میں شاید کہیں لوگوں کو اس میں سیاست کی بو آئے یا کچھ ہے. گاؤں سطح پہ عموماً تقریباً ہر گاؤں ایسا ہے جس میں 5 سے 10 آدمی ایسے ہوتے ہی ہیں. کوئی پولیس سے ریٹائر ہے، کوئی محکمہ تعلیم سے، کوئی آفیسر، کوئی کسی محکمہ مال سے، مختلف ہیں، وہ ہوتے ہی ہیں بیک وقت کہیں نہ کہیں. تو ان سے ایک نوجوان نسل کو کیا پیغام رہے گا، نوجوانوں کو یا زیر تعلیم طلباء جو ہیں، کہ وہ ان ایسے بزرگوں جو بھی ہیں ان سے وہ کس طرح استفادہ حاصل کر سکتے ہیں؟ اور یہ جو معزز شخصیات ہیں، تجربہ کار لوگ، سیریس سٹیزن، یہ گاؤں سطح پہ لوگوں کو کیا دے سکتے ہیں، اور کیا ان کا کیا کردار رہنا چاہیے؟ اس پہ تھوڑا سا مختصر. میں مختصراً یہ عرض کر دوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو میری عمر کے لوگ ہیں یا اب ہم سے چھوٹے بھی ہیں، ابھی کوئی سروس میں ہیں، جو ابھی کافی سینئر لیول پر ہیں، ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ جو انٹلیکچول پراپرٹی ہے ان کی، وہ اپنی اگلی نسل کو بدرجہ احسن طریقے سے ان کو ٹرانسفر کریں.
ट्रांसफर उनको बताएं कि हमने क्या किया था, हमारे अगलों ने क्या किया था, हमें क्या खामियां थी जिसका हमको खमियाजा भुगतना पड़ा, क्या गलतियां थी जिनको आप नहीं दोहराएं। तो उनको बेहतरीन तरीके से, ये जो इसको मैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहता हूँ, ये जो है ये एक तो बड़ी प्रॉपर्टी है, सबसे बड़ी ये है। कोई ज़मीन ट्रांसफ़र करे या ना करे, दौलत ट्रांसफ़र करे ना करे, तो ये जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है जिसमें उसका तजर्बा है, जिसमें उसका तालीम है, जिसमें उसका सब कुछ है, वो अपनी नई नस्ल को अच्छे तरीके से ट्रांसफ़र करे। एक तो ये बड़ा रोल है। नई नस्ल से मैं ये समझता हूँ कि वो अपने मकसद को मतलब खलूस से, नीयत से अपने मकसद को हासिल करने के लिए एक दिल में एक अज़म पैदा कर लें और एक ठान लें कि मैंने ये मकसद, ये मेरा टारगेट जो है मुझे हासिल करना है। जो भी वो चाहें, चाहे वो आलिम बनना चाहते हैं, टीचर बनना चाहते हैं, इंजीनियर, साइंटिस्ट, कुछ भी बनना चाहते हैं, वो अभी से 8वीं क्लास और 10वीं क्लास के बीच में इसी वक्त में वो अपना फैसला कर लें। माँ बाप उनके और उस्ताद उनको ये अपना मुंतहाई नज़र जो है, अपना टारगेट जो है, उसको फिक्स करने में उनकी मदद करें। उनका देखें कि उनका रुझान किस तरफ है। ये ज़रूरी नहीं है कि हर आदमी डॉक्टर और इंजीनियर ही बने। मैं समझता हूँ एक अच्छा आर्टिस्ट जो है, एक अच्छा आलिम जो है, एक अच्छा टीचर जो है, तो वो उनमें करें और वो उसमें जुट जाएं। नौजवान नस्ल उसको हासिल करने के लिए जुट जाएं। और जो मैंने पहले कहा था कि वो उसको हासिल करने के लिए अपने दिलो दिमाग में एक गैरत पैदा करें और फिर कहें कि अपने मन में डूब कर पाजा सुरागी जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन। अपना तो बिल्कुल, अपना तो बन। हाँ। और पारा पारा कर गई मुझको कलंदर की बात, तू झुका जब गैर के आगे, न तन तेरा न मन। तो गैर के सामने झुकने से, हाथ फैलाने से, ये भी एक बहुत बड़ी शिर्क है जिसकी अल्लाह ताला कभी माफी नहीं देता। अपने पैदा किए, मुझे अपने दोस्त का शेर याद है, अपने पैदा किए सूरज की दुआएं मांगो, भीख मांगी हुई किरणों का भरोसा क्या है। ये मेरा पैगाम है अपने बच्चों को, नौजवान नस्ल को, कि अपने में वो अज़म पैदा करिए और ये जो बुराइयां हैं समाज में, ये खुद भी छोड़िए, अपने दोस्तों से भी छुड़वाइए और अपने जो बाकी लोग हैं उनसे छुड़वाइए। और अगर वो जो नहीं छोड़ता है, आप उसका साथ छोड़ दीजिए। ये मेरा पैगाम है आज की नई नस्ल को। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे मोहम्मद अमीन अंजम साहब का IGP IPS, जिन्होंने अपने तजर्बात, अपने ख्यालात जो हैं वो शेयर किए। आज हमारा मौजू था कि जो मोअज़्ज़ज़ शख्सियात हैं, सीनियर सिटीजन्स हैं, तजर्बाकार लोग हैं, वो हमारे लिए, समाज के लिए किस तरह कारगर साबित हो सकते हैं। और ये भी जैसे इन्होंने फरमाया कि बुजुर्गों का गांव सतह पे जो बुजुर्ग हैं वो भी अपने जो है वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, बहुत खूबसूरत बात कही इन्होंने कि वो प्रॉपर्टी जो है वो मुंतकिल करे। और नौजवान नस्ल में भी, बच्चों में भी ये इश्तियाक हो कि वो अपने बुजुर्गों, अपने वालिदैन, जो पुराने जितने भी तजर्बाकार लोग हैं, उनकी कुर्बत हासिल करें, उनके पास बैठें, उनसे सवालात करें और उनसे जो जितना भी वो सीख सकें वो सीखें। क्योंकि किसी एक बुजुर्ग शख्स के पास, किसी आलम के पास बैठना और उसके साथ गुजारे हुए चंद लम्हात आपको एक बहुत बड़ी कई सालों की किताबें पढ़ने से वो ज्यादा बेहतर है और निचोड़ वो दे सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद अमीन अंजम साहब। फिर किसी दिन आपसे फिर किसी और मौजू पे बात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया अल्ताफ साहब, बहुत शुक्रिया।